علمی اوصاف اور اخلاقی اوصاف کی قدردانی اگر یہ میرے اندر نہیں ہے تو میرا انسان ہونا مشتبہ ہے یعنی انسان فطری اوصاف کی فطری ساخت کو اچھائیوں کی فطری شناخت کو اگر ہم محسوس نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اچھائیوں کی مذہبی صورتوں کو بھی گویا اپنے لیے مفید نہیں بنا سکتے ان کے ساتھ بھی ہمارا تعلق جو ہے وہ تصنوں کا ہے تکلف کا ہے اور ان کی بنیاد پر ہم اپنے جارحانہ جذبات کو گویا گویا ویلڈ قرار دینے کی عادت اور روایت میں مبتلا ہیں تو جو چیز انسان ہونے کو شبہ میں ڈال دے جو کمزوری وہ مذہبیت میں کیسے برقرار رہ سکتی ہے یا اس کا ازالہ کسی بھی طرح کے عقیدے اور عمل سے نہیں ہو سکتا تو ایسی مذہبیت مصنوعی بلکہ خطرناک ہے جو اس بنیادی انسانی فطری قدر کا لحاظ نہیں رکھتی اور اس جذبہ قدردانی سے جو فطری اخلاق اور فطری ذہنی اوصاف کی تحسین پر ابھارتے ہیں ان سے محروم ہے تو ہم نے مطلب مجھ ایسے لوگوں کا علمیہ یہ ہے کہ ہم نے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے اور بڑائی کی مذہبی روحانی انسانی علمی اخلاقی بہت ساری صورتوں کو دیکھا ہے قریب سے دیکھا ہے ان کے احسانات اپنے اوپر محسوس کیے ہیں تو وہ جب آج اس طرح کا ایک تفرقہ اندازی اور انسان دشمنی اور سنگ دلی کا ماحول دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ پھر وہ اپنی مایوسی کو کسی بھی دلیل سے کم کرنے میں ناکام رہتے ہیں یہی ہمارا حال ہے تو ہم نے اس زمانے کا کراچی دیکھا ہے اپنے بچپن سے لے کر لڑک پن تک کا جہاں میں مطلب بالکل یقین سے کہہ سکتا ہوں گنے بغیر کہ میں نے پانچ سو سے زیادہ مثالی مسلمانوں مثالی انسانوں کو قریب سے دیکھا ہے میں نے لوگوں میں سے خیر کی لہروں سے بننے والا ایک مواج سمندر معاشرت میں چلتا ہوا دیکھ رکھا ہے تو اب وہاں جب اس طرح کی باتیں سننی پڑیں کہ اس کی تعریف کیوں کر دی اور اس کی تحسین کیوں کر دی وہ تو ایسا ہے وہ تو ویسا ہے تو یہ بہت زیادہ مطلب جیسے وہ مطلب زندگی کی معنویت کم کر دیتا ہے اس طرح کے رویوں کا مسلسل سامنا اور ان کا عمومی پھیلاؤ تو کاش کاش ہم آدمی کی قدر کرنے کے لائق ہو جائیں کاش ہم آخرت میں فیصلے فیصل ہونے والے امور کو اپنی دست اپنے تصرف میں لانے کی عادت سے جو ہے وہ چھٹکارا پا جائیں ورنہ اس کے نتیجے میں معاشرت کی وہی قسم بنے گی جو آج پاکستان میں ہر طرف دکھائی دیتی ہے جہاں جیسے ایک دیوار ہے جس کی اینٹیں آپس میں دشمنی پر تل، تلی ہوئی ہیں تو معاشرت یا انسانی وحدت یہ ایک بنیادی ترین قدر اور آئیڈیل ہے اس کے اس کو حاصل کرنے حاصل کرنے کے بعد اس کو مسلسل رکھنے اور اس میں مستقل علمی اور اخلاقی عناصر کا اضافہ کرنے کی ذمہ داری سب سے زیادہ مذہب ہمارا دیتا ہے ہم پر وارد کرتا ہے تو اس سے آنکھیں نہ چرائیں ورنہ یہ کہ پھر انسان دشمنی کا جو تانا ہے وہ بعض مرتبہ درست معلوم ہونے لگتا ہے تو ہم نے وہ کراچی دیکھا ہے کہ جہاں پڑوس میں شیعہ ہے دوسرے پڑوس میں عیسائی ہے سامنے والے گھر میں ہندو ہے ادھر دیوبندی ہے ادھر بریلوی ہے یہ سب لوگ آپس میں اپنے مذہبی تنازعات کو جیسے زندہ رکھتے ہوئے اسے اپنی معاشرتی بنت پر اثر انداز نہیں ہونے دیتے تھے سب جو بھی شیعہ ہے وہ کٹر شیعہ ہے جو وہابی ہے وہ کٹر وہابی ہے اہل سنت ہیں وہ بہت حساسیت کے ساتھ اپنے اپنے جو اپنے سے خاص معتقدات سے جڑے ہوئے ہیں لیکن یہ سارا ولولہ مذہبی جو ہے یہ ان کی انسانی وحدت میں اضافہ کیا کرتا تھا تو ان لوگوں کے مذہبی اختلافات ایک دوسرے سے معاشرتی قرب کا ذریعہ بن گئے تھے اور ایک مذہبی اختلاف کویا دونوں کو حساس رکھتا تھا کہ بھئی اس کو مجھ سے کوئی معاشرت میں شکایت نہ ہو جائے تو آدمی اپنے اپنے سے مختلف عقائد رکھنے والوں کی زیادہ دلداری اور او بھگت کیا کرتا تھا یہ وہ معاشرہ تھا جس کو پیش کیا جا سکتا ہے فخر سے اور بہت تشکر کے ساتھ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں تو وہ اس میں جو بھی رکاوٹ ڈالے گا یعنی کہ فطری وحدت انسانی کو درکار اوصاف کی تحسین سے بے بہرا آدمی مذہبی زندگی جو تعلق باللہ سے عبارت ہے وہ گزار ہی نہیں سکتا تو اس کو ذرا خدا کے لیے اس کا بہت خیال رکھا جائے جس کی تعریف واقعی اچھائیوں کی بنیاد پر آپ سن رہے ہوں تو اگر آپ اسے جانتے ہیں تو اس کے مذہبی خیالات اور عقائد وغیرہ کو بلا وجہ دخیل کر لینے سے وہ اور شاید کچھ ہو یا نہ ہو ہماری آپ کی انسانیت جو ہے وہ سوالیہ نشان اس پر سوالیہ نشان لگ جائے گا